आमिर खान की मुखबरी किसने की? क्या आमिर खान छोड़कर जा रहे हैं? आमिर खान दुबई क्यों गए हैं? फारूक सत्तार को चाहिए दो दांत वाले। क्या मुझे तो नहीं लगता कि ये दुनिया वाले मुझे देंगे। मेरा अल्लाह देगा बेटा, अल्लाह देगा मेरा साथ। एक अफसोसनाक कत्ल, लेकिन शहर सोया हुआ। अपने प्रोग्राम का बाकायदा आगाज करते हैं अपने परवरदिगार के शुक्र से कि जिसने मुझे देखने के लिए आंख, सुनने के लिए कान, सोचने के लिए दिमाग और सबसे बढ़कर यह कि बोलने के लिए जबान अता की है। आज एक खलबली सी मच गई और खलबली उस वक्त मची कि जब आमिर खान यानी मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के अहम रहनुमा, मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट यानी एमक्यूएम बहादुराबाद के अलमारूफ एमक्यूएम पाकिस्तान के रहनुमा आमिर खान साहब जो है वो दुबई रवाना हुए। जब दुबई रवाना हुए उसी वक्त बहुत सारी अफवाहें गर्दिश करने लग गई कि आखिर ये दुबई रवाना क्यों है, और उसके बाद इन अफवाहों ने ज़्यादा रंग उस वक्त ले लिया कि जब एक खबर डॉन अखबार में आई। आइए सबसे पहले मैं आमिर खान के मुतल्लिक आपको बता दूं कि आखिर आमिर खान दुबई क्यों गए, और उसके बाद मैं आपको बताता हूं कि वो खबर कौन सी थी कि जिसके बाद ये तहलका मच गया कि एमक्यूएम में इख्तलाफात शदीद तर हो गए हैं, और फिर जो है वो ये अफवाह कि नहीं वो तो गलती से हो गया। आमिर खान साहब दुबई क्यों गए? शायद आपके इल्म में हो कि पाकिस्तान के और ख़ास तौर पे आप चलिए पाकिस्तान को तो छोड़िए, नवाज शरीफ साहब के पूरा ख़ानदान जो है वो लंदन के अंदर है। तमाम पाकिस्तान के तमाम सियासतदानों के रहनुमा जो है वो लंदन और अमेरिका के अंदर ही होते हैं। तो पाकिस्तान में ज़ाहिर एमक्यूएम पाकिस्तान के पास भी एमक्यूएम के पास कि वो लोग के जिन्होंने बहुत अच्छे खासे पैसे बना लिए और बकौल फारूक सत्तार साहब के जो दो पट्टियों वाली चप्पलों में आए थे वो अब जो है वो डिफेंस में रहते हैं। उनके घर वाले भी तकरीबन या तो लंदन में है या अमेरिका में है या कनाडा में है, या फिर जो है ऑस्ट्रेलिया के अंदर भी कुछ के ख़ानदान मौजूद हैं, कुछ के मलेशिया के अंदर और कुछ के ख़ानदान जो है वो दुबई के अंदर मौजूद है। अब ज़्यादा बड़ी बात मत कीजिए, मैं उन लोगों की तो बात ही नहीं करता कि जो चले गए या जो छोड़कर चले गए, लेकिन जो लोग इस वक्त एमक्यूएम पाकिस्तान के अंदर या पाक सरजमीन पार्टी के अंदर या दीगर सियासी जमातों के अंदर भी मौजूद हैं, उन सब के रहनुमाओं के ख़ानदान भी इस वक्त या तो इन्हीं ममालिक के अंदर मौजूद हैं, चाहे हैदर अब्बास रिजवी साहब का ख़ानदान कनाडा के अंदर हो, चाहे जो है वो मुस्तफ़ा कमाल साहब का ख़ानदान इस वक्त बाहर हो, या फिर जो है वो आमिर खान साहब का ख़ानदान हो। आमिर खान साहब का ख़ानदान, बीवी बच्चे जो है वो इस वक्त दुबई के अंदर सेफ साइड पर है। हमारे यहाँ पर ये हो गया है कि भाई जो अपने बच्चों को बाहर रखिए बाकी सबको वहाँ रखिए। तो अब आमिर खान साहब के बकौल वो जा रहे हैं अपने बच्चों से मिलने के लिए। मेरी इतलात ये थी कि आपको शायद याद होगा कि जब इशरतुल इबाद वाला मामला जब उठे थे तब मेरी इतलात ये थी कि ये दुबई जाएंगे, ये कहेंगे कि मैं बच्चों से मिलने के लिए जा रहा हूँ, लेकिन शायद वहाँ पर उनकी मुलाकात हो। और इस वक्त भी मेरी इतलात ये है कि शायद साइड में उनकी मुलाकात जो है वो आमिर खान साहब से हो। अब आमिर खान साहब गए तो ये कहकर हैं कि जनाब वो अपने बच्चों से मिलने के लिए, अपने ख़ानदान से मिलने के लिए जाते हैं। तो आपको इस बात में कोई हैरत नहीं होनी चाहिए। हम सब के जो बड़े बड़े लीडरान हैं वो सब अपने बच्चों को, फैमिलीज़ को सेफ रखते हैं। बाकी आपके और मेरे जैसे रह जाते हैं जिनके बच्चे भी यहीं हैं, हम भी यहीं हैं, जीना भी यहीं है, मरना भी यहीं है। तो जनाब ठीक है, खैर। अब जब ये वहां पर गए तो एक ग्रुप बना हुआ है, पहले ही अफवाहें थी कि दुबई क्यों जा रहे हैं, वो मैंने आपको बता दिया कि ये दो बड़ी अहम वजूहात थी। फिर हुआ ये कि एक ग्रुप बना हुआ है एमक्यूएम राब्ता कमेटी का। एमक्यूएम राब्ता कमेटी के तकरीबन 50 से ज़ायद मेंबरान हैं। वो राब्ता कमेटी का एक ग्रुप बना हुआ है, उस यानी व्हाट्सएप ग्रुप बना हुआ है। अब उस व्हाट्सएप ग्रुप से बकौल आमिर खान साहब के कि वो उनसे लेफ्ट हो गया, यानी वो ग्रुप से वो निकल गए। अब जब ग्रुप से निकल गए तो ये इतलात पहुंच गई चंद लोगों को। अच्छा, ये इतला मेरे पास भी आई थी। अब सवाल यह है कि सबसे पहले तो ये देखिए कि वो कौन से लोग हैं एमक्यूएम की राब्ता कमेटी के अंदर कि जो आमिर खान के शदीद खिलाफ हैं, और उन्होंने ये इतला बाहर भेजी कि यार बड़े इख्तलाफात हो गए और आमिर खान जो है वो ग्रुप से लेफ्ट हो गए हैं, और लगता यूँ है क्योंकि बड़ा अहम ग्रुप है एमक्यूएम की इंटरनल पॉलिसी, अंदरूनी पॉलिसी के हवाले से ये व्हाट्सएप ग्रुप बहुत ज़्यादा अहम है, क्योंकि इसमें में सिर्फ राब्ता कमेटी के लोग मौजूद हैं। तो कोई भी अहम मसला, कोई भी अहम बात, कोई भी अहम डिस्कशन जो है वो इसी के अंदर होती है। तो अब जब वो लेफ्ट हो गए तो सबसे पहले तो जो है वो खबर लीक हो गई। अब जब ये खबर लीक हुई तो ज़ाहिर है पहले से वो दुबई में थे, खबर लीक होना कि यार ग्रुप भी हो गया, तो अब ये इख्तलाफात की खबर ने परवान चढ़ा। डॉन अखबार के एक रिपोर्टर है, उन्होंने इसको फाइल किया। मैं इंतज़ार कर रहा था कि ज़रा वीलॉग का वक्त हो जाए तो उसके बाद इसे करूं, लेकिन खैर मैं कुछ और भी मसरूफियात में था। अब जब ये इख्तलाफात की खबर आई तो फ़ौरन आमिर खान साहब और एमक्यूएम की तरफ से स्टेटमेंट आया कि जनाब वो गलती से जो है वो लेफ़्ट हो गया था, मुझे उसका इस्तेमाल इतना नहीं आता, ज़ाहिर है मोबाइल का इस्तेमाल नहीं आता, तो मैंने गलती से लेफ़्ट कर दिया। अब ये गलती से लेफ़्ट नहीं हुआ था, लेकिन बहरहाल उनका कहना यह है कि उन्होंने गलती से लेफ़्ट कर दिया और ये खबर फैल गई। अब एमक्यूएम पाकिस्तान ने और आमिर खान ने खुद ने इसकी तरदीद कर दी, लेकिन
لیکن مخبر کی تلاش جاری ہے. اب اندر سے یہ بات آ رہی ہے کہ آخر ایم کیو ایم رابطہ کمیٹی کے اندر وہ کون سا مخبر ہے کہ جو کہ اس رپورٹروں کو خبر دے رہا ہے کہ جو ایم کیو ایم کے مخالفت میں عام طور پر خبر کو چلاتے ہیں. اب اس میں کچھ رپورٹرز ہیں کہ جن کا تھوڑا سا جھکاؤ پی ایس پی وغیرہ ادھر ادھر پایا جاتا ہے. تو اب یہ لوگ تلاش کر رہے ہیں کہ جناب خبر کس کے پاس سے آئی ہے, خبر کس نے نکالی ہے. اب وہ خبر کی تلاش ہو رہی ہے اور خود اپنے اندر ایک دوسرے پر شک کا مظاہرہ کیا جا رہا ہے. بہرحال عامر خان کے خلاف بہت سارے لوگ اس وقت ہیں, بہت سارے لوگ اس وقت جو خود اس وقت رابطہ کمیٹی کے اندر موجود ہیں, اس میں سے بہت سارے لوگ ظاہر ہے اس کے خلاف ہیں. اب وہ کون لوگ ہیں میں بھی جانتا ہوں, آپ بھی جانتے ہیں, اور وہ خود ایم کیو ایم کے لوگ بھی جانتے ہیں. لیکن یہ خبر کس نے لیک کی ہے, یہ اس وقت ایم کیو ایم کے اندر اس بات کی تلاش ہو رہی ہے. ہاں اختلافات موجود ہیں, بالکل اختلافات موجود ہیں, لیکن ابھی یہ لوگ یونائٹ ہے کیونکہ ان کو معلوم ہے کہ اس کے بغیر جن کے آپس کے اختلاف ہیں ان کو معلوم ہے کہ اس کے بغیر وہ جائیں گے تو ان کی دکان ظاہر اتنی چلے گی نہیں اور کوئی آپشن ہے نہیں. تو اور خاندانوں کو یہ باہر سیٹل کر چکے ہیں آرام سکون سے, جناب فیملی سیٹل ہے سب کے پاس نوٹ ووٹ بہت اچھا خاصا ہے. اچھا یہ بات ڈھکی چھپی نہیں ہے, سب کے پاس نوٹ ووٹ بہت اچھا خاصا ہے, کتنے پروجیکٹس ہیں سب کے, تو سب کی فیملی سیٹ ہے, ظاہر ہے کسی کو معاملہ, لیکن سیاست کی ٹھڑک بھی تو مٹانی ہے نا. خیر یہ بات تو ہو گئی عامر خان کے حوالے سے اور عامر خان کے اختلافات کے حوالے سے. اگلی خبر کی طرف آتا ہوں. مجھے تو نہیں لگتا کہ یہ دنیا والے مجھے دیں گے انصاف. میرا اللہ دے گا بیٹا, اللہ دے گا میرا انصاف. میں تو توڑ دیا, میرے دل کے ٹکڑے کو توڑ دیا, لے گئے بیٹا. میں کیا کروں, میں تو بہت بےغ تھی, میرے سہارا تھے میرے بچے, تو میں کیا کروں گی اب. ہاں ان کے بچوں کو کیسے پالوں گی, کیا کروں گی. پالنے والا تو اللہ کی ذات ہے, وسیلے بناتا ہے اللہ. کیا بتاؤ مجھے اس کا حل نکال کے دو کہ اس کی جوان بیوی کیا ہوگا, اس کے دونوں چھوٹے بچوں کا کیا ہوگا, وہ کیسے زندگی گزاریں گے اپنا, یہ مجھے بتا دو ان سے. واصف رضا کا قتل ہے یہ قتل صرف واصف رضا کا نہیں ہے. اس سے پہلے ارسلان مسعود, ایسے بہت سارے نام گنتے جائیے جو بے قصور مارے گئے. صرف وہ نہیں مارے گئے, ان کا خاندان مارا گیا. آپ کو یہ دکھی ماں نظر آتی ہے, آپ کو یہ بچے نظر آ رہے ہیں جن کا مستقبل چھن گیا. یہ انصاف ہوگا کیا, ان سے انصاف ہوگا؟ ہاں ہم نے ملزمان کو گرفتار کر لیا جنہوں نے مارا ہے, اس کے بعد کچھ نہیں. آج تک کراچی کے اندر ایکسٹرا جوڈیشل کلنگ ہو یا پھر بے قصور پولیس والوں کے ہاتھ لوگ مارے جائیں یا پھر کسی بھی دہشت کے نتیجے میں مارے جائیں, ان ہزاروں خاندانوں کے مستقبل کو داؤ پر لگا دیا جاتا ہے. ان کا کوئی والی وارث نہیں ہوتا. یہ بوڑھی ماں اب اپنے 2 پوتوں کو کیسے پالے گی, خود بتائیے. اس واصف کا قصور کیا تھا؟ لیکن شہر خاموش ہے, یہاں کے شہر کے جو نمائندگی کرتے ہیں وہ لوگ خاموش ہیں. اس لیے خاموش ہے یہ لوگ کیونکہ یہ لوگ اپنا حق مانگتے ہی نہیں ہیں, اور کل ان کی باری بھی آ سکتی ہے. دیکھیے میں جس طرح کی خبریں دیتا ہوں, میں جس طرح کی بات کرتا ہوں, آپ کیا سمجھتے ہیں, کیا یہ آسان بات ہے؟ میری بھی ماں ہے, آپ یقین نہیں مانیں گے, وہ ہر پل یہ سوچتی رہتی ہے کہ میرا کیا ہوگا. آج گولی آئی, کل آئی, کسی ایکسیڈنٹ میں مار دیا گیا, کیا ہوگا. چلیے میں تو کچھ نہ کچھ بول رہا ہوں نا, میں بولتا ہوں تو مجھے تو میرا انجام معلوم ہے, مجھے تو مرنا ہے. لیکن ان بچوں کا کیا قصور ہے کہ جو صبح سے لے کر رات تک صرف اپنی ملازمت کرتے ہیں, پڑھتے ہیں, کسی ایسے کام میں ملوث نہیں ہیں. ہاں میں تو چلو آپ کہہ سکتے ہیں کہ میں کیونکہ خبریں دیتا ہوں تو میری لاکھ دشمنی ہو سکتی ہے, میں سچ بولتا ہوں تو میری لاکھ دشمنی ہو سکتی ہے, سب کچھ سمجھ میں آ سکتا ہے. لیکن ان بچوں کا کیا قصور ہے کہ جو کسی بھی اندھی گولی کا نشانہ بنا جا سکتے ہیں. یہ راستوں میں کھڑے ہوتے ہیں, 50-50 100-100 روپے لیتے ہیں, ماوا گٹکا پکڑتے ہیں, نہ دو تو بدتمیزی کرتے ہیں, اور اگر آپ اور زیادہ ان سے کچھ الجھے تو وہ آپ کو گولی مار دیتے ہیں. یہ ہے اس شہر کا نظام, یہ ہے پاکستان پیپلز پارٹی کی صوبائی حکومت, یہ ہے پاکستان کا ماڈل پولیس کا نظام, یہ ہے پاکستان کی وفاقی حکومت. اور پھر آپ کہتے ہیں کہ ان انگاروں سے, ان چنگاریوں سے پھر آگ بھی نہ لگے. آگ تو لگے گی,
آج نہیں کل، کل نہیں پرسوں، پرسوں نہیں ترسوں لوگ اٹھیں گے، لوگ اٹھیں گے کہ جب امریکہ کے اندر اس بات کی تحریک چل سکتی ہے کہ بلیک لائف میٹرز، کہ سیاہ لوگوں کی، کالے لوگوں کی زندگی بھی اہمیت رکھتی ہے، تو اس شہر میں بسنے والے ان نوجوانوں کی، ان پڑھے لکھے نوجوانوں کی جو سرکاری گولیوں کا نشانہ بن کر مر رہے ہیں، تو یاد رکھیے گا کہ ان کی زندگی بھی اہمیت رکھتی ہے۔ صرف بے حسی اس بارے میں ہے کہ جب وہاں پر ایک نوجوان کو قتل کیا گیا، ایک سفید فام نے قتل کیا، پولیس والے نے قتل کیا، تو اس کے بعد پورا امریکہ، پورا یورپ باہر نکل آیا۔ ہمارا صرف المیہ یہ ہے کہ ہر گھر میں دیا بھی جلے، اناج بھی ہو، نہ ہو اگر کہیں ایسا تو احتجاج بھی ہو۔ شاید ہم اتنے ڈرے سہمے کہ ہم صرف اپنی گولی کا انتظار کر رہے ہیں کہ ہمیں کب لگتی ہے، ہمیں باقی کسی کے جسم کی شاید کوئی فکر نہیں۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، بہت دکھ بھری داستان ہے، بہت دکھ بھری بات ہے، میں مزید کہنا نہیں چاہتا، لوگ سمجھیں گے کہ شاید میں اشتعال پھیلا رہا ہوں، اشتعال نہیں پھیلا رہا، میں آپ کو لوگوں کے جذبات بتا رہا ہوں، میں آپ کو لوگوں کی ترجمانی بتا رہا ہوں۔ اور جب یہ سیاستدان، جب یہ حکمران، جب عوام کی بات کو، عوام کی پکار کو نہیں سنیں گے، تو پھر عوام ان سے آگے جا کر سوچیں گے، تو پھر یہ کہیں گے کہ جناب یہ کیا ہو گیا۔ اور جب یہ عوام کا جن، جسے یہ سیاستدان جان بوجھ کے بوتل سے باہر نہیں آنے دیتے اور ڈھکن لگا کے رکھتے ہیں، یہ جب باہر آئے گا تو پھر اس میں سب کچھ بہے گا۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا۔ اللہ تعالیٰ آپ کو ان شیطانی گولیوں سے، ان حادثات سے، ان سہانیات سے، ان بیماریوں سے محفوظ رکھے، آمین۔ میں پروگرام ریکارڈ کر چکا، انتہائی معذرت خواہ ہوں کہ ایک اہم خبر جو فاروق ستار صاحب نے خطاب کیا ہے، اور جو وہ گفتگو تھی کہ جس پر مجھے دو دانت والی بات کرنی تھی، وہ رہ گئی ہے، تو انشاءاللہ تعالیٰ اگر اللہ تعالیٰ نے زندگی عطا کی تو کل اس کو میں اپنے پروگرام کے اندر، ویلاگ کے اندر شامل کروں گا۔ انتہائی معذرت خواہ ہوں کہ میں ریکارڈ کر چکا، اور ظاہر ہے اتنا درد تھا، وہ میرے ذہن میں بالکل بھی نہیں رہا اس خبر کو جب میں ریکارڈ کروا رہا تھا، اور وہ ان کی ماں کی، آصف کی ماں کی گفتگو سننے کے بعد بہت دل اداس تھا، تو میں اس کو ریکارڈ نہیں کر سکا۔ میں کوشش یہ کروں گا کہ آپ کو وہ خبر جو ہے وہ اپنے اگلے ویلاگ کے اندر تفصیل کے ساتھ دے سکوں کہ فاروق ستار نے جو خطاب کیا ہے اس کے مندرجات کیا۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، اللہ نگہبان۔